بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خوش آمدید یوٹیوب چینل کروانے گور تے. سو اج انفارمیشن دینے ہاں جی. سدا بہار باجرا جس میں کمو بیش لائف 10 to 12 سال ہے. سر نال رمنا یہ باجرا جی سدا بہار یہ تقریباً 10 سال متواتر رہو. یعنی ایک بار کٹائی کرو وت پوٹ کرا سی وت کٹائی کرو متواتر 10 سال یہ یعنی تو سنا سبز اور بالکل ہرا بھرا رانا اور دوبارہ تو بجائی کرنے کو لوڑ تو نویں جگہ تے اسی نے کلمہ بنا کے تسی بجائی کر سکنے ہو. یعنی کلمہ جس طرح نہری علاقے کماد لگنا نا اس طرح زمین وچ ادھی زمین وچ ادھی باہر اس میں وہ بھی اگے ویکھنا. لیکن یہ پچھلے سال اصل آئی ہیں دونوں نے نہیں یہ صورت حال ہے اور پورے جڑا دوسرے مہینے لگی ہیں فروری اج تک نہ لگاتار اپنی یعنی پھوٹ نپی اور چارہ نہیں ختم ہوا. یہ ہوں جی قلم بن رہی ہیں یہ تقریباً 10 inch 12 inch لگ بھگ اور یہ بناؤن واسطے لاتا یعنی یہ ٹانڈے چھوڑنے پونے نے اس طرح لاؤنی آنا ہے یہ اس طرح نے وقت پھوٹ کرنی آنا ہے یہ پھوٹ کر آیا ہے یہ وقت کٹائی ہو سن وقت دو وقت ویسن وقت یعنی دو چار جگہ تو فالتو یہ پھوٹا سن اے تکونا ہے یہ یعنی اے بھی پھوٹ کی دی بات اے بھی نالو کی دی بات ایک بوٹا دو جگہ تو یہ ہنجار نال نال لا دیتی ہے ویسے ویسے تو لٹا کے لبھی ہیں لیکن انہیں کھڑی جی اس نال کھڑیا لا دیتی ہیں پہلے تک نے ساری اگر توڑ تک لگی ہے پہلے پہلے اس طرح پھٹائی ہو سی اس تو پھگنے تو بعد وہ دیکھو نے ایک ایک ڈنڈی لگی پئی اج تک کوئی اس نال کتنے کتنے نال لڑ نکل آئے یا کتنے سپورٹ کی تھی یعنی ہر کٹائی تو بعد نال ودی وے نال اور وقت اتنا موٹا ہوئے سی اس وقت تو اگاں وقت کلمہ بنا کے اگاں اور جگہ تے بھی لا سکنے ہو. امید ہے اس دی انفارمیشن تساں پسند آئی ہو سی اور تسی یعنی یہ زیادہ تر ملتان نیری چو پایا ہوا نا اصل یوتھ ملتان بڑے ملتان تو منگوایا پچھلے سال یعنی فروری نے تے ہن یہ الحمدللہ تو اتنے لوگ کھڑ رہے ہیں اور اسی فری دے رہے ہیں چلو یار لوک نہیں سہولت فائدہ ہوئے. اس تو بعد تو اجازت مقصد امید اسی دی کاوش تو پسند آئی ہو سی جنہاں اس وقت تک چینل سبسکرائب نہیں کیتا ان چینل سبسکرائب کر کے انہاں ویڈیو لائک کریں. نال ہی میں اجازت مقصد اللہ حافظ. پاکستان زندہ آباد.